النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير الأمور أوساطها سب سے بہترین کام وہ ہے جس میں میانہ روی ہو. دین اسلام میں ہر کام میں میانہ روی اختیار کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور ان کاموں کو سب سے بہتر سمجھا جاتا ہے جن میں اعتدال پسندی سے کام لیا جایا ہو. قرآن مجید میں انسانوں کی تخلیق کا مقصد یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بندگی اور عبادت کریں, لیکن اس فریضے کو بھی میانہ روی سے سر انجام دینے کا حکم دیا گیا ہے. اسلام نے مسلمانوں کو عادات اور عادات میں بھی میانہ روی کی تعلیم دی ہے اور حکم دیا ہے کہ چال ڈھال, گفتگو, خوشی اور غم میں اعتدال پسندی کی راہ اختیار کریں. پیارے دوستوں, غرور و تکبر کے ساتھ اکڑ کر چلنا بھی ناپسندیدہ ہے اور کمزوروں کی طرح چلنے سے بھی منع کیا گیا ہے. اسی طرح خوشی اور غم کے موقع پر بھی آپ سے باہر ہو جانے یا اپنے آپ سے بے خبر ہو کر نازیبانہ کلمات کہنے سے بھی روکا گیا ہے. شکریہ.